अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं अपनी प्यारी रुमैसा का चैनल रुमैसा 143। रुमैसा की प्यारी बातें, रुमैसा की प्यारी बातों से प्यार भरी खुशबू आए। आज की हमारी प्यारी सी बात का उन्वान है वालिदैन, माँ और बाप। आज आपके साथ मैं जो शेयर करने जा रही हूँ, औलाद का सलूक, औलाद को अपने माँ बाप के साथ कैसा सलूक करना चाहिए। बीवी और माँ में माँ का हक सबसे पहले अदा करें। दुनिया में जन्नत कमाएं। तुर्की में ना, आज मैं आपको एक वाक़या सुनाऊंगी। तुर्की में एक नौजवान ने अपनी पहली तनख्वाह मिलने पर ऐसा कारनामा किया कि दुनिया हिल गई। इस बच्चे ने अपने बूढ़े माँ बाप के शदीद मना करने पर भी उनको 7 स्टार होटल में खाना खिलाने के लिए ले गया। वो लड़का उन्हें अपने माँ बाप को कहता है कि मैं आपको खाना खिलाऊंगा 7 स्टार होटल में। उनके शदीद मना करने के बावजूद भी वो बच्चा बज़िद होकर उनको उस होटल में ले गया। और वो होटल इतना पुरतइश था कि उसका अंदाज़ा ही नहीं लगाया जा सकता था। उस होटल में बड़े बड़े लोग बड़ी बड़ी महंगी गाड़ियों में आते हैं, दाखिल हो सकते थे। उसके वालिदैन की विश थी, जो कि कभी जवानी में अपने बच्चे के साथ वहाँ पे खड़े होके हसरत भरी नज़रों से उस होटल को देखा करते थे कि कभी हमारा बच्चा बड़ा होगा तो हम भी इधर आएंगे। अब जबकि उसकी वालदा बीमार थी और वालिद को रेशा की प्रॉब्लम थी, जिसके बावजूद वो बार बार उसके मुंह में कंटिन्यूसली लुआब आता था। जबकि उसके मुंह से बार बार कंटिन्यूसली लुआब आता था ना, तो एक बड़ा ही भयंकर सा मंजर हो जाता था देखने वालों के लिए। पहले तो होटल के एडमिनिस्ट्रेशन ने उस बच्चे को रोकने की कोशिश की कि यहाँ बड़े बड़े लोग आते हैं, आप इनको कहाँ ले आए हो, हम आपको यहाँ आने की इजाज़त नहीं देते। बिल आखिर उस बच्चे ने कर करा के इजाज़त ले ली, उनको इजाज़त देना पड़ी। वो होटल के अंदर चला गया। लोग उनको हकारत की नज़रों से देख रहे थे। ये लड़का अपने माँ बाप के बीच बैठ गया और अपने दोनों साइडों पे कभी माँ के मुंह में खाना डालता तो कभी अपने बाप के मुंह में खाना डालता, अपने हाथों से नवाले डालता। जबकि वालिदैन की माँ बाप की बिनाई कम थी, वो कभी नवाले ज़मीन पर गिर जाते, कभी थूक गिरता उनके कपड़ों पर, और लोग उनको बुरी बुरी नज़रों से देख रहे थे। जब उसके बाप के मुंह से बार बार थूक गिरता था उसके कपड़ों पर, तो लोग अजीब सा ना उल्टी नुमा मंजर देख कर ना कराहत महसूस कर रहे थे। जबकि वो लड़का इसके बावजूद भी, जैसा कि उनके मुंह से कभी रोटी के नवाले ज़मीन पर गिर जाते, कभी थूक गिर जाती, मुंह से थूक निकलता, लोग बड़बड़ाते रहे, लेकिन वो बच्चा अपने माँ बाप को पेट भर के खाना खिलाने में मसरूफ़ रहा। उसने अपने वालिदैन को खाना खिलाया। जबकि लोग बार बार बुड़बड़ा रहे थे कि लड़का इनको इधर क्यों लेकर आया है। इतने में एक साइड पे खड़ा होटल का मैनेजर चुप करके खड़ा ये सब मंजर देख रहा था। जबकि उस मैनेजर ने ना अपने तमाम अमले को ये तायद की थी कि जितनी फैसिलिटेशंस रिक्वायर्ड हैं, आपने इस लड़के पर हाथ अपना तंग नहीं करना, आपने इसको जो कहे आपने इसको हर चीज़ देनी है। इतने में वो लड़का इनको खाना खिला के वॉश बेसिन की तरफ लेके जाता है, अपने माँ और बाप का हाथ मुंह धोता है, धो के बाहर जाने लगता है तो मैनेजर उस लड़के को रोक लेता है। जबकि वो लड़का कहता है, मैनेजर उससे कहते हैं कि बेटा तुम यहाँ पर कुछ छोड़े जा रहे हो। वो लड़का कहता है, क्या सर, मैं तो कुछ भी नहीं छोड़ा। तो वो कहते हैं कि तुम इतने बड़े लोगों पर एक अपना असर दे के जा रहे हो, अपनी कहानी छोड़ के जा रहे हो। वो लड़का, उससे कुछ समझ नहीं आता। जबकि वो आदमी कहता है, मैनेजर कहता है, इतने पुरतइश लोग, अमीर कबीर लोग यहाँ पर आए हैं, इतने अमीर तरीन लोग आए हैं जो कि ऐसा कभी नहीं करते। उनको अपने स्टैंडर्ड की ज़्यादा परवाह होती है, अपने पेरेंट्स की नहीं। आज मेरी नज़रों में बेटा तुम उन सब से ऊपर चले गए।
کیونکہ آج تم نے یہ ثابت کر دیا کہ تم سچے مسلمان ہو، جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا سبق دوبارہ سے دہرا دیا۔ جیسا کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں اگر عشاء کی نماز ادا کر رہا ہوتا اور میری والدہ حیات ہوتی اور مجھے ایک دفعہ وہ آواز دیتی محمد، تو میں خدا کی قسم اپنی نماز چھوڑ کے اپنی والدہ کے پاؤں میں آ کے بیٹھ جاتا اور پہلے ان کی بات سنتا اور پھر بعد میں اپنی نماز ادا کرتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے بچوں کو، ہماری اولاد کو اللہ پاک نیکی کی ہدایت دے۔ اللہ تعالیٰ انہیں ہماری خواہشات کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری عزت و احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج جبکہ میں آپ کے ساتھ بڑی سینٹی سی بات کرنے جا رہی ہوں، جبکہ وی واز آلویز چلڈرن، ہم ہمیشہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ بڑے ڈیمانڈنگ رہے ہیں کہ ہمیں والدہ نے وہ نہیں دیا، بابا نے وہ نہیں دیا، یہ نہیں ملا، وہ نہیں ملا۔ یہ ساری ڈیمانڈز ہمارے پیرنٹس سے ہوتی تھی، جبکہ ہم یہ تو بھول گئے کہ ہمارے موجد ہمارے والدین ہیں، ہمیں دنیا میں لانے والے وہ ہیں، ہمیں اس دنیا میں لانے والے، ہمیں بڑا کرنے والے وہ ہیں۔ اگر ہمیں کسی عیدی کے سینٹر میں جا کے پھینک دیتے، ہم کیسے بڑے ہو سکتے تھے؟ اگر کہیں سڑک کے کنارے پھینک کے چلے جاتے، ہم کیسے بڑے ہو سکتے تھے؟ کچھ تو سوچئے، تھوڑا سا تو سوچیں۔ ہمارے والدین نے ہمیں کھانا دینے میں، تعلیم دینے میں جیسا بھی وہ دے سکتے تھے، انہوں نے اپنی پوری کوشش کی کہ ہماری کوئی خواہش، ہماری کوئی وش ادھوری نہ رہ جائے۔ انہوں نے اپنی پوری کوشش کی کہ ہماری ہر ڈیمانڈ پوری ہو۔ اپنی ہمت کے مطابق تو انہوں نے ہر چیز کو پورا کرنے کی کوشش کی ہے۔ اگر کچھ نہیں بھی کر سکے تو forget it our demands، ہمیں اپنی ڈیمانڈس کو بھول جانا چاہیے۔ and forget everything، I think forget everything، بھول جائیں سب کچھ۔ آپ یہ سوچیں کہ انہوں نے ہمارے لیے کیا کچھ کیا ہے۔ جو نہیں بھی کرنے والی چیزیں ہوتی ہیں والدین اپنے بچوں کے لیے، وہ سب بھی کرنے پر ایگری ہو جاتے ہیں۔ ہم یہ سب کچھ کیوں بھول جاتے ہیں؟ ایک اولاد ہونے کے ناطے ہم یہ سب کچھ بھول جاتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ جب ہم اپنی میرڈ لائف میں انگیج ہو جاتے ہیں، ہماری ایک لک ہمارے والدین پہ بھی رہے۔ ان کی بھی کچھ خواہشات ہیں، ان کی بھی فیلنگز ہیں، ان کو بھی کچھ دل کرتا ہے۔ کبھی کبھی آپ اپنے والدین کو اپنے ساتھ لے جائیے، ان کی خواہش کے مطابق جو چیز ان کا دل کرے آپ ان کو دیں، پھر آپ ان کے چہرے پر دیکھیں، وہ چمک آپ کو نظر آئے گی جو کہ ہزاروں ملین روپیز دینے پر بھی آپ نہیں دیکھ سکتے۔ That چمک has price of $1,000 million آف، بلیو کیجئے وہ چمک آپ کو ہزاروں لاکھوں ڈالر دینے پر بھی وہ چمک نظر نہیں آئے گی جو کہ اپنے والدین کو آپ کچھ ان کی خواہش کے مطابق اگر آپ کچھ دے دیتے ہیں تو ان کی خوشی کی انتہا نہیں رہ جاتی، جبکہ ہم نے تو ان سے روب سے لیا ہوتا ہے، انہوں نے دینا ہے، ہم تو آرڈر کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہماری کوئی بات یہ ٹالیں گے نہیں، وہ بیچارے ڈر ڈر کے اپنی خواہشات کا اظہار کرتے ہیں۔ بلیو کیجئے جو لوگ خود برانڈ پہنتے ہیں لیکن والدین کی طرف نہیں دیکھتے، فریجیں چوپ سے بھری ہیں، فریجیں مٹن سے بھری ہیں اور ماں کدو دال کھا رہی ہے، ماں بیچاری گھر میں بیٹھی پہ، بچے 5 اسٹار ہوٹلوں میں جا رہے ہیں، بچے 7 اسٹار ہوٹلوں میں جا رہے ہیں اور والدین گھر کے کونے میں پڑے جو باسی کھانے پڑے ہیں فریج میں وہ گرم کرتے ہیں اور وہ کھا رہے ہیں۔ بلیو کیجئے وہ ریشہ آپ لوگوں پر گرے گا، والدین پہ نہیں گرنا، وہ آپ پہ گرے گا۔ آپ کم از کم ان پہ ایک لوک نظر رکھیں، خود کھاتے ہیں پہلے ان کو کھلائیں، جنہوں نے آپ کو یہاں تک لایا، جو آپ کو بڑا کرنے کے لیے اپنی جان دڑ کی بازی لگائی، ان کے بارے میں بھی تو سوچیں۔ if this is happening trust me، یہ ہماری سوچ ہے کہ یہ بیوی بچے ہیں، this field is move on، مر جائے ماں باپ جا کے جہاں مرضی، ہم کیا کریں۔ ہاں it is demand، it is damage has bad one، اور اس کو پریپیئر کیجئے،
اگر یہ ویڈیو دیکھ کر کوئی ایک شخص بھی اپنے والدین کی فیلنگز کا احساس کر لیتا ہے، ان کو کوئی اچھا سا سوٹ لا کے دیتا ہے، ان کو کوئی ان کی چوائس کے مطابق اچھی جگہ سے کھانا کھلا دیتا ہے، ان کو کوئی موبائل لے دیتا ہے، ان کے کمرے کی LED کو ٹھیک کروا دیتا ہے، تو مجھے لگے گا کہ میں نے جنت کما لی، میری پوری ویڈیو کے پیسے ادا ہو گئے، میرا حق ادا ہو گیا۔ خدا کے لیے میری بات کو سوچنا ضرور۔ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ دس فیکٹ، یو ہیو ٹو ڈو اٹ، یو ہیو ناٹ ٹو ڈو۔ یہ صرف آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اس کا جواب دینا ہوگا آپ کو، ایک دن آئے گا اللہ تعالیٰ پوچھیں گے آپ نے جنت کمائی یا ضائع کر دی۔ تھینک یو سو مچ، خوش رہیے، خوشیاں پھیلائیے، اور اللہ آپ کو توفیق دے اپنے والدین کا احترام کرنے کی۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز کائنڈلی مجھے آپ شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا، اور سبسکرائب مسٹ کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔